ترجمان ایم کیو ایم پاکستان کا کہہ رہا ہے کہ سندھ میں نئے صوبے سے متعلق سیاسی جماعتوں سے رابطے اور ہر قانونی راستہ اختیار کیا جائے گا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ 10 سالوں میں 2000 ارب روپے کا فنڈ چوری کیا گیا۔ وزیراعظم عمران خان کے سندھ میں نئے صوبے کی حمایت نہ کرنے کے بیان پر ترجمان ایم کیو ایم کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ وزیراعظم کا سندھ میں نئے صوبے سے متعلق موقف ان کی جماعت کی رائے ہے۔ ایم کیو ایم سمجھتی ہے کہ سندھ میں نئے صوبے کے قیام کے لیے آگے بڑھا جائے، نئے صوبے سے متعلق سیاسی جماعتوں سے رابطے اور ہر قانونی راستہ اختیار کیا جائے گا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ 10 سالوں میں 2000 ارب روپے کا فنڈ چوری کیا گیا، سندھ کے شہروں کا استحصال کیا گیا، جعلی ڈومیسائل کے ذریعے شہری نوجوان کا روزگار چھینا گیا اور سندھ پبلک سروس کمیشن میں تعصب برتا گیا۔